अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर सिर्फ एक दिन थोड़ी सी शर्म कर ली जाती, थोड़ी सी हया कर ली जाती और जिस दिन फार्म 45 की नंगी धांधली पकड़ी गई, साबित हो गई, उस दिन तो खामोश रह लेते। एलामिया जारी हुआ है कि 9 मई से बचने के लिए लोग ये सब कर रहे हैं, शोर डाल रहे हैं। एलामिया जारी हुआ है कि 9 मई वालों को छोड़ा नहीं जाएगा, सबको कानून के नीचे लाया जाएगा। जिस दिन नंगी धांधली पकड़ी गई उस दिन भी ये बड़के मारी गई हैं। नाज़रीन कराम, ये ज़रा आपके सामने रखता हूँ बड़कों की हकीकत। इन बड़कों में कहा गया है और ये मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। मुसल्लह अफवाज ने दिए गए मैंडेट के मुताबिक आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए अवाम को महफूज माहौल फराहम किया और इससे ज़्यादा अफवाज पाकिस्तान का इंतखाबी अमल से कोई ताल्लुक नहीं था। कुछ मखसूस मगर महदूद सियासी अनासर सोशल मीडिया और मीडिया के कुछ सेगमेंट्स की तरफ से मुदाखलत के गैर मुसद्दिका इल्ज़ामात के साथ पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को बदनाम कर रहे हैं, जो इंतहाई काबिल मज़म्मत है। जनाब, मुसल्लह अफवाज को कोई बदनाम नहीं कर रहा, ना ये कोई जुरत कर सकता है। हम तो सिर्फ कह रहे हैं कि ये ज़रा बता दें कि ये कौन थे, ये कौन थे जो वर्दी में अंदर दाखिल हो रहे थे आरोज के दफातर में। और ये देखें, ये बंदूक हाथ में उठाई हुई है, ये कौन लोग हैं? हम तो सिर्फ ये पूछ रहे हैं। अच्छा, ये बता दें ये कौन है। ये देखें, ये खवातीन का पोलिंग स्टेशन है और ये देखिएगा अब आप, ये आएगा बंदा बाहर बावर्दी लोगों के होते हुए और ये उठा के पूरा डब्बा लेके जा रहे हैं। ये किन की निगरानी में हो रहा है, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। अच्छा, ये बता दें, यहां भी आपको ये पुलिस वाला खड़ा है और ये लोगों को उनका हक नहीं लेने दे रहा और डाका डाला जा रहा है। और किसकी निगरानी में आपको सब नजर आ रहा है। और यहां आप जरा चेक करें, यहां खड़ा कौन है और आपने अंदर आप देखनी है सूरत हाल के क्या चल रहा है। हम लोग तो जाहिल हैं ना, रोटी को चोची बोलते हैं। ये देखें, नीचे बैठ के ठप्पे मारे जा रहे हैं, डब्बे खुले हुए हैं, यहां पे सब कुछ बावर्दी अंदाज में किया जा रहा है। मैं ज्यादा दिखाना नहीं चाहता क्योंकि अपना पेट नंगा होता है जब हम ये बात करते हैं। पाकिस्तान की फौज का हर वो जवान हमारी आंख का तारा है जो बॉर्डर पर ड्यूटी देता है। पाकिस्तानी फौज का हर वो जवान, हर वो अफसर जो दहशत गर्दी रोकने के लिए अपनी जान देता है, वो हमें अपनी जान से ज्यादा प्यारा है। लेकिन डॉक्टर मुईद पीरजादा ने बड़ी दिलचस्प टर्मिनोलॉजी यूज की है कि इस टाइम इदारे की आड़ लेकर मुजरिम खड़े हुए हैं। जिन मुजरमों में जरदारी शामिल है, जो इदारे की आड़ लेकर खड़ा है, नवाज शरीफ भी इदारे की आड़ लेकर खड़ा है, मरियम भी इदारे की आड़ लेकर खड़ी है और इदारे पर भी कुछ मुजरिमाना जहनियत के लोग इस टाइम जो काबिज हो गए हैं, वो भी इदारे की आड़ लेकर खड़े हुए हैं। जिस दिन नंगी धांधली साबित हो गई, और आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल देता हूं, आपको समझ आ जाएगी कि इन्होंने क्या किया है। मैं बड़ी इंटरेस्टिंग चीज आपको दिखाने जा रहा हूं, आपको बड़ा मजा आएगा। ये देखें, यह है नवाज शरीफ और डॉक्टर यास्मीन राशिद का फॉर्म 45। बहुत इंटरेस्टिंग है, आपके सामने रखता हूं, आपको मजा आएगा ये देख के। 387 वोट पड़े हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद को। इसको प्लस करते हैं, नवाज शरीफ को पड़ने वाले वोट इन्होंने लिखे हैं 1284, जबकि नवाज शरीफ को असल वोट जो पड़ा है वो है 284। और ये मैं आपको साबित करके दिखाता हूं। 284 हम यहां इसमें ऐड कर दें जो नवाज शरीफ को मिला है। बाकी जितने जितने लोगों को वोट पड़े हैं वो भी प्लस कर देंगे, जो वोट हाईएस्ट हैं वो सारे डालते जाएंगे। इसको अगर हम इक्वल करते हैं तो ये बनते हैं 763 टोटल वोट। अब आप नाज़रीन करम गौर से देखें, वोट दरमियान में लिखे हैं 763। मैंने आपको कैलकुलेटर से बता दिया कि अगर सिर्फ नवाज शरीफ को 284 वोट पड़े हैं इस पोलिंग स्टेशन पे तो हिसाब पूरा पूरा होता है। अब इन्होंने पूरा हिसाब तब्दील नहीं किया, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 284 के आगे एक लगा दिया और उसको 1284 इसलिए बना दिया कि नवाज शरीफ को इतना वोट पड़ा है इस पोलिंग स्टेशन पे। यानी इस तरीके से यह ड्रामा किया गया। जरा देखें तो सही, ये कितना हमें बेवकूफ समझते हैं, जरा गौर तो करें। यानी इनको लगता है कि पाकिस्तानी अवाम को कोई भी बंदा चूना लगा सकता है और पाकिस्तानी अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। लेकिन अब हम इनसे पूछेंगे, आप कहते हैं कोई मुदाखलत नहीं हुई, तो फिर ये कौन सी खलाई मखलूक है जिसने 284 को 1284 बनाया, जबकि साबित होता है फॉर्म में कि टोटल 763 वोट पड़े हैं। टोटल वोटों से ज्यादा खाली नवाज शरीफ को पड़ गए। यही ख्वाजा आसिफ और बाकियों के हल्के में हुआ है। मैं नून लीग से सवाल करता हूं कि तुम्हारा ताहयात कायद, तुम्हारा लीडर
3 بار کا سابق وزیر اعظم جس کو تم کہتے تھے کہ پاکستان کو نواز دو، وہ اپنے آبائی حلقوں سے ہار گیا ہے، اور تم یہ ہمیں کہتے ہو کہ ہم یقین کر لیں کہ تمہارے گامے ماجد جیت گئے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں، اگر عمران خان میاں والی سے ہار جائیں یا اپنا بنی گالا کا حلقہ ہار جائیں، کوئی یقین کرے گا کہ تحریک انصاف مقبول ہے یا تحریک انصاف حکومت بنا سکتی ہے؟ نواز شریف وہ حلقے ہارا ہے جو نواز شریف کے گھر کے حلقے ہیں، جو وہ برے سے برے وقت میں بھی نہیں ہارتے، وہ حلقے نواز شریف ہارا ہے، تو باقی کوئی کیسے جیت سکتے ہیں؟ میں نے آپ کو کاؤنٹنگ کر کے بتایا، تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ یہ ذرا چیک کریں، یعنی گھٹیا پن کی بھی کوئی انتہا ہے جو آپ نے نہیں دیکھی ہوگی۔ ذرا یہ نمبر آپ نے دیکھنا ہے، صرف ایک امیدوار کو حلقے کے 100% ووٹ ڈال دیے گئے ہیں اس پولنگ سٹیشن کے۔ اس پولنگ سٹیشن کے جتنے رجسٹرڈ ووٹر ہیں سارے کے سارے ڈال دیے ہیں 3070، مطلب جتنے بھی ووٹ پڑے، باقی سب کو 0 ووٹ پڑا ہے۔ حلیم عادل شیخ جو پی ٹی آئی سندھ کے پریزیڈنٹ ہیں ان کو ایک بھی ووٹ نہیں پڑا، باقی کسی کو بھی نہیں پڑا، جبکہ ایم کیو ایم کو 3070 ووٹ سارے کے سارے ڈال کے دے دیے۔ دھاندلی تو عقل سے کرتے، یہ کوئی مانے گا، کوئی تسلیم کرے گا کہ یہ ہوا ہے، لیکن کر گئے ہیں۔ اور اب میں آپ کو ان کا نیکسٹ منصوبہ بتاتا ہوں۔ یہ جو اب تک ڈھٹائی سے ڈٹے ہوئے ہیں کہ ہم نے کچھ نہیں کیا، ہمارا کوئی ہاتھ نہیں ہے، ویسے بدنام کیا جا رہا ہے، یہ پتہ ہے کیوں ڈٹے ہوئے ہیں؟ راوی نے نئی پھول جھڑی چھوڑ دی ہے اور یہ کہتے ہیں کہ اب فارم 45 نہیں گنے جائیں گے، اگر کسی ٹریبیونل میں معاملہ جائے گا یا عدالت میں جائے گا، ہم سارے حلقے کھول کے دوبارہ ووٹ گنیں گے۔ عام حالات میں بندہ کہتا ہے ٹھیک ہے یار، ووٹ گن لیں دوبارہ، یہ تو ٹھیک ہے، بالکل فیئر بات ہوگی، لیکن یہیں پہ اصل گیم ڈالی گئی ہے۔ انہوں نے پہلے فارم 47 تیار کیے، پھر اس کے مطابق فارم 45 میں 2 کی جگہ 7 لکھ دیا، جہاں خالی 3 ہندسے تھے وہاں پہ 4 ہندسے کر دیے، 284 کو 1084 بنا دیا۔ جب یہ کام ہو گیا تو تیسرا کام انہوں نے کیا، اور وہ یہ کہ تھیلوں میں بھی تبدیلیاں کر دی گئیں۔ تحریک انصاف نے جو ووٹ لیے تھے وہ مسترد کر دیے ڈبل ٹھپے لگا کے، جبکہ نون لیگ کے ایکسٹرا ووٹ ڈال کے وہ ووٹ بنا دیے گئے۔ اب یہ چاہتے ہیں کہ ان کی یہ مرضی ہے کہ تھیلے دوبارہ کھولے جائیں، تھیلے دوبارہ کھلیں اور ہم سرسری گنتی کریں، اس میں فرانزک آڈٹ نہ ہو، کیونکہ یہاں بھی یہ پھنسیں گے۔ جب فرانزک آڈٹ ہوگا تو وہاں پہ آپ کو پھر تھم امپریشن کے حوالے سے ہر چیز پتہ چل جاتی ہے، تو یہ فرانزک آڈٹ کی بات نہیں کریں گے، یہ صرف یہ کہیں گے کہ جس حلقے میں کوئی فیصلہ آتا ہے عدالتی، وہ یہی فیصلہ آئے کہ آپ حلقے دوبارہ کھول لیں، آپ ووٹ دوبارہ گنتی کر لیں۔ تو انہوں نے ریورس آرڈر میں یہ سب کیا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ ووٹ ڈلیں، فارم 45 اس کے مطابق کاؤنٹ کر کے لکھا جائے اور فارم 45 کے مطابق فارم 47 بنایا جائے، لیکن انہوں نے پہلے فارم 47 بنایا، پھر فارم 45 بنایا، پھر تھیلوں میں ووٹ ڈالے، یعنی الٹا کام کیا، ریورس انجینئرنگ کی گئی۔ اب اس کی وجہ سے پورے پاکستان کے الیکشن اور پورے پاکستان کا نظام تباہ و برباد ہو گیا ہے۔ پاکستانی قوم کا اعتماد ہمیشہ کے لیے تمام اداروں سے ہٹ گیا ہے۔ یہ اعتماد صرف ایک صورت میں بحال ہوگا، اور تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو بڑے زور سے پالش آئی ہوئی ہے، جن پر مجھے غصہ آ رہا ہے، کیونکہ شہباز شریف کا ماڈل کامیاب ہوا ہے ڈگی اور چیری بلاسم کی وافر مقدار والا۔ اب یہ ماڈل کیونکہ کامیاب ہوا اور شہباز شریف کو فارم 47 کا وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے، تو کچھ لوگوں کو تحریک انصاف میں بھی بڑے زور سے پالش آئی ہوئی ہے کہ ہم بھی ہاتھ میں پکڑ لیں۔ اللہ کے بندو، ان کے اپنے منصوبے ہیں، ان کے اپنے پلانز ہیں، ان میں تم کہیں بھی فٹ نہیں ہوتے۔ اور اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ کوئی مائنس عمران خان کی طرف جا سکتا ہے تو یہ آپ کی خام خیالی ہے۔ پوری پی ٹی آئی بین کر دی جائے، سب ہائی جیک کر دیا جائے، پھر بھی عمران خان باہر آ کے جس سائٹ پہ کھڑا ہوگا اس کو انتخابی نشان جو مرضی دے دو، جس سائٹ پہ وہ کھڑا ہوگا ساری عوام جا کے اس سائٹ پہ کھڑی ہو جائے گی، نہ کوئی اس کا متبادل بن سکتا ہے جب تک عمران خان زندہ ہے۔ عمران خان ہی عمران خان کو شکست دے سکتا ہے اور کوئی نہیں دے سکتا، اور وہ تب ہوگی جب عمران خان اپنے نظریے سے خود ہٹ جائیں گے۔ اور وہ نظریہ کیا ہے؟ وہ نظریہ ہے سویلین بالادستی کا نظریہ، کہ اس ملک میں عوامی حکومت ہوگی، ورنہ اسی طرح سے فارم 47 والی حکومتیں بنتی رہیں گی اور اس کا کوئی حل نہیں نکلے گا۔ اور پاکستان میں سویلین بالادستی لانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ان فارم 47 کو پکڑا جائے، ان کو ان کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے، ان کو ان کی قرار واقعی سزا دی جائے، تاکہ پاکستان کے اندر آئندہ ہونے والی دھاندلی کا رستہ ہمیشہ کے لیے بند ہو۔ تو
تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔